बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। नवाज शरीफ वापसी के लिए नया बयानिया, नया चूरन तलाश कर रहा था, लेकिन उस चूरन की उसने अपनी तरफ से 3 टांगें रखी थी, जिनमें से 2 टांगें टूट गई हैं। ये कल की बात है, मैं आपको उसका एक दस्तावेजी सबूत वो भी दिखाऊंगा। लेकिन क्या वो वापस आएगा, और अगर वापस आएगा नवाज शरीफ तो किस हैसियत में वो वापस आएगा, और उसका मुस्तकबिल क्या है, और वो क्या काम कर रहा है इस वक्त। ये इस पे लेटेस्ट जो मेरी इंफॉर्मेशन है वो मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ। सबसे पहले मैं इमरान खान लोगों की जान है, इमरान खान लोगों के लिए खड़ा है, और इमरान खान लोगों के लिए लड़ा है, और इमरान खान लोगों के लिए जेल में पड़ा है। मैं आपको जो आने वाले हालात हैं उनको देख के ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाब में होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले के साथ होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ होगी। ये एक पहलू था, इस पे मैं आखिर में जाके बात करूँगा। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि नवाज शरीफ ने ये जो अभी 2 दफ़ा स्टेटमेंट दी है, एक कल दी थी और एक दिन पहले दी थी, वो क्यों स्टेटमेंट उसने दी है। जब उसने वापसी का प्रोग्राम बनाया तो सारे लोगों को बुला के बारहा ये कहा गया कि आप बंदे लाएं। उन्होंने कहा बंदे तो हम नहीं ला सकते। फिर उनको कहा गया कि मुहिम चलाएं। उन्होंने कहा मुहिम तो हम नहीं चला सकते। फिर कहा गया इस्तकबाल करें। उन्होंने कहा इस्तकबाल तो हम नहीं कर सकते। और उसकी वजह सब ने एक ही बताई। उन्होंने कहा कि जो मिस गवर्नेंस और बैड गवर्नेंस और जो सस्ती अदाकारी थी, चीप एक्टिंग थी शहबाज शरीफ की 16 महीने, उसने उड़ा के रख दिया पब्लिक के अंदर उनको। और जो वजह बता रहे थे साथ वो ये है कि महंगाई इस कदर है, तेल की कीमतें इस कदर बढ़ रही हैं, और उसके साथ ही जो एक मजाक किया गवर्नमेंट ने के साथ गैस की कीमत आसमान पे पहुंचाने के लिए, वो भी हो सकता है कि जब मेरी बात आप सुन रहे हो तो गैस की कीमत पाकिस्तान में गैस के गुब्बारे से भी ऊपर चली जा चुकी हो। वन दूसरा ये कि शहबाज शरीफ यहाँ से भागा, और नवाज शरीफ की साहबजादी भी यहाँ से भागी, ये दोनों गए। और इसके बावजूद उसने कहा जाके कि मैं अपनी बात पे खड़ा रहूँगा। ये जो हाउस ऑफ शरीफ है, ये इसके लिए जो हाउस ऑफ कार्ड्स का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है, और उसमें गेम ऑफ थ्रोन चल पड़ी है। वो ये कि पहले भी मरियम के ना चाहते हुए भी कुछ लोगों ने आगे करके पीडीएम के ज़रिए से शहबाज शरीफ को इस मनसब में बिठा दिया। जब ये होता है तो फिर पानी नीचे भी जाता है लाहौर की तरफ। वहाँ मरियम और जो शहबाज की बेटी के दरमियान मुकाबला है, वो भी दरमियान में फैक्टर आ जाता है। लेकिन इस दफ़ा हुआ ये है कि नवाज शरीफ ने जो अपने उसके ख़ास स्कोर लोग हैं उनके साथ कहा कि मेरा कोई दूसरा रास्ता नहीं है, मैं बड़े टारगेट के ऊपर अटैक करूंगा तो फिर लोग मेरी तरफ मुतवज्जो होंगे और फिर लोग मेरे साथ खड़े। वो बड़े टारगेट, बड़े से बड़ा टारगेट, कोई एटॉमिक, कोई सुपर, कोई मदर ऑफ ऑल, जो भी ढूंढ के ले आए टारगेट, वो पब्लिक में इस वक्त बयानिया बिक नहीं सकता, इसलिए वो नए बयानिए की तलाश में ये नया मौका जो उसने इख्तियार किया। अब इसमें इसके 3 पहलू बड़े इंपॉर्टेंट है। ये ज़रा थोड़ी डीप थॉट है, मेरे साथ रहिए और मैं आपको बताने लगा। नंबर 1 ये है कि नवाज शरीफ 1984 में पहली दफ़ा जब आइन मुअत्तल था, उस वक्त वो फ़ौज के ज़रिए इक़्तिदार में आया था। जनरल जिलानी को सारी दुनिया जानती है और ब्रिगेडियर को सारी दुनिया जानती है, जिनके ज़रिए से वो इक़्तिदार में आया था। एक बात हो गई। उसके बाद दूसरी दफ़ा वो इक़्तिदार में आया, फिर तीसरी दफ़ा जब IGI बनी तब भी वो इक़्तिदार में आया, और फिर ये जो अभी पहला इक़्तिदार उसका था वज़ीर ख़जाना वाला, दूसरा उसका इक़्तिदार जो था वो चीफ मिनिस्टर पंजाब, जो मुल्क का सबसे बड़ा सूबा है, और उसके बाद फिर वो प्राइम मिनिस्टर बना, और फिर तीसरी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर उसको बनाया गया। हर दफ़ा वो डील के ज़रिए से, हर दफ़ा वो NRO के ज़रिए से, हर दफ़ा वो मुका के ज़रिए से उसको माफ़िया मिली, उसको तलाफियाँ मिली। लेकिन आज मंजरनामा ज़रा बदल गया। ये पहला नुक्ते पे मैं मंजरनामा किस तरह बदला है ज़रा मैं आपको बताना चाहता हूँ। नवाज शरीफ और उसके ख़ानदान और आले शरीफ के ख़िलाफ़ जो मुकदमात नैब के मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर ख़त्म हो गए, वो मंडे को खुल रहे हैं। जब आप मेरी बात सुन रहे होंगे तो 24 घंटे से भी कम टाइम रह जाएगा कि वो मुख्तलिफ अदालतों में केस खुलना शुरू हो गए। PDM के बाकी लीडरों के खिलाफ भी जो इंक्वायरीज थी, उसमें PDM की जो लीड पार्टीज तीनों थी वो शामिल हैं। जाहिर है फिर जब ये केसेस खुलेंगे तो इस पर बहुत सारे लोगों के नाम आएंगे। अच्छा, इसके टाइमिंग्स बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट आई है उसकी टाइमिंग्स ने हलचल मचा दी है। दूसरा पहलू इसका आप सामने रखिए कि नवाज शरीफ ने यह कहा कि मैं एक साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा, एक साबिक DGI चौधरी फैज साहब जो जिनका ताल्लुक चकवाल से है, और जो
تیسرا کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باقی 2 ججز تو چلے گئے اور ان کے خلاف تو کوئی ریموول فرام دی سروس کا کچھ نہیں ہو سکتا, آرٹیکل 209 ان کے خلاف نہیں لگ سکتا. تو یہ جو تیسرے آ رہے ہیں وہ ابھی قاضی فائز عیسیٰ کے فوراً بعد اگلے اکتوبر میں جسٹس اعجاز الحسن نے آنا ہے. اب وہ ان کو ٹارگٹ بنایا گیا, ٹارگٹ بنا کے یہ کہا گیا کہ ان کے خلاف یہ لفظ جو استعمال کیا گیا انڈر بریکٹ, وہ قومی مجرم دونوں, یعنی آرمی چیف سابق قومی مجرم, ڈی جی آئی سابق قومی مجرم, سٹنگ سینئر پیونی جج کچھ مہینے بعد ہو جائیں گے جب جسٹس طارق صاحب ریٹائر ہوں گے, اور وہ چیف جسٹس ان ویٹنگ پاکستان کے, وہ قومی مجرم کہہ کے انہوں نے وہاں سے بیانیہ بنانے کی کوشش کی. کل جو میں نے کہا کہ اس کے جو ٹانگ کس طرح سے ٹوٹی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ کل سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جو جاتی ہیں وہ جتنی بھی کمپلینٹس ہوتی ہیں سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف یا ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف, ان کو جو سینئر پیونی جج ہوتے ہیں وہ پہلے ایگزامن کرتے ہیں ان کو. اگر کچھ بنتا ہے تو وہ کہتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کرو, اگر نہیں بنتا تو وہ کہتے ہیں ان کے خلاف کارروائی نہیں بنتی. تو کل انہوں نے جو پچھلے جسٹس بندیال اور موجودہ جسٹس اعجاز الحسن دونوں کے بارے میں کہا ہے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں بنتی. یہ ہو گیا پہلی ٹانگ تو ٹوٹ گئی جو بیانیہ جس کی تلاش ہے. اب تیسرے پہلو میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. جو تیسرا پہلو ہے دیٹس ویری امپورٹنٹ. اس پہلو کا 2 ذرا حصے آپ ذہن میں رکھیے گا. اس وقت جو ملک کے حالات ہیں ان میں جس ادارے کو سب سے بڑے چیلنجز اگر سول سائڈ پہ آئیں تو پاکستان کی تاریخ میں تحریک انصاف کو سب سے بڑے چیلنجز جو ہیں پولیٹیکل وہ درپیش دکھائے جاتے ہیں. لیکن وہ سارے کے سارے چیلنجز ریورس سائڈ پہ آپ جائیں گے تو پتہ لگے گا پی ڈی ایم اور ان کے مخالفوں کے لیے, اس لیے کہ اکیلے عمران خان کے پیچھے قوم کھڑی ہوئی اور قوم کے پیچھے اکیلا عمران خان کھڑا ہو کے ڈٹ گیا. اب اس کو گرانے کے سارے اربے, اس کو ہٹانے کے سارے اربے, مٹانے کے سارے اربے ناکام ہونے کے بعد اب یہ آخری اربہ یہی تھا کہ نواز شریف کی واپسی کر کے ایک تاریخی استقبال ہو, اور اس کو جو نواز شریف نیلسن گوانڈیمیلا بنانے کی کوشش کی گئی تھی لیکن وہ نہیں بن سکا. وہ ناکام ہونے کے بعد اب جو کر رہا ہے وہ پہلا یہ ہے کہ اس نے کہا ہے کہ وہ میں کارروائی کروں. اب کارروائی جو سابق فوجی افسران ہیں نواز شریف ان کے خلاف کیا کارروائی کر سکتا ہے؟ آرٹیکل 6 کے علاوہ تو کوئی کارروائی نہیں کر سکتا, اس لیے کہ آرمی ایکٹ میں تو گورنمنٹ کو جا ہی نہیں سکتی. وہ تو جو آرمی ایکٹ کی جتنی بھی کمپلینٹ ہے اس کے جو کارروائیاں ہوتی ہیں کورٹ مارشل ہے اس میں گورنمنٹ کو جا نہیں سکتی. وہ سارا ڈومین ہی پاکستان کی مسلح افواج کی ہوتی ہے. تو اس لیے جو انڈیا وہ دے رہا ہے وہ یہ ہے کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. تو ایک یہ ہو گیا, لیکن یہ بیانیہ بڑی حد تک ٹھوس ہو گیا ہے. کل جو چیف جسٹس آنے والے ہیں اعجاز الحسن ان کے حوالے سے بیانیہ ٹھوس ہو گیا. اچھا, اب اگر نواز شریف واپس آتا ہے ابھی بھی بڑے سوال نشان ہیں, اور جو سوال نشان ہے نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے ان کے اوپر ایک خاتون کا تبصرہ ہے وہ سننے کے قابل ہے, وہ بھی دیکھ لیجیے گا. لیکن جو اس وقت اصل صورتحال ہے اس کے مطابق اس کی پارٹی کا ایک بندہ بھی, ایک دفعہ نعرے لگ رہے تھے اس کے جلسے میں اور نواز شریف قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, اس نے کہا ہاں میں نے پہلے بھی بڑھایا تھا, پیچھے مڑ کے دیکھا کوئی بندہ نہیں تھا. تو اس بیانیے پہ کوئی ان کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. جنہوں نے اس کو ہیرو بنایا ہوا تھا پچھلے 2 ہفتے سے کہ وہ آ رہا ہے اور وہ وزیر اعظم والی ایکٹنگ اس نے شروع کر دی, بی جے پی پاکستان کے 2 پرچم اور آگے ڈونگے نہیں دکھائے اس دفعہ انہوں نے جو رکھے ہوتے ہیں, اور وہ جو کھا رہا ہوتا ہے وہ بھی نہیں انہوں نے دکھایا. تو اس کو کہ جی یہ بڑا انقلابی ہے اور یہ انقلاب ایک لائے گا. کیا انقلاب خاک لائے گا, کیا انقلاب یہ لا سکتا ہے ایسا آدمی جو ناک تک کرپشن کے کیسوں میں ڈوبا ہوا شخص ہو, جو یہ نہیں بتا سکتا جہاں وہ رہتا رہا ہے, ابھی بھی 5 سال اس کو ہو گئے, 4.5 سال وہ رہتا رہا ہے, وہ کس کا ہے, وہ کوئی رسید نہیں قوم کو دکھا سکا, تو اس پہ قوم کیوں اعتبار کرے. اس لیے جو نئے بیانیے کی تلاش ہے وہ تلاش گمشدہ میں چلی جائے گی. اب آ جائیے عمران خان کے حوالے سے. پہلا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف موجود ہے میدان میں, دوسرا یہ کہ اس کا انتخابی نشان بلّا ہے, اور تیسرا یہ کہ عمران اس کے تاحیات چیئرمین ہے. تو ان تینوں حوالوں سے آپ یہ یاد رکھیے گا کہ جو ہی الیکشن شروع ہوگا تو باقی چیزیں ہوتی رہتی ہیں, جد و جہد میں سامنے آتی رہتی ہیں, ان میں چیلنجز آتے ہیں. چیلنجز کو ٹیک آن کرنا, چیلنجز کو ڈیل کرنا, چیلنجز میں سے نکلنا, یہی تو لیڈرشپ ہے. اور کیا ہے اس وقت پاکستان کا کیا مسئلہ ہے؟ پاکستان کو درپیش چیلنجز کے لیے کوئی بندہ ہی نہیں دستیاب نہیں ہے. یہ جو موجودہ لاٹ ہے اس میں سے کہ جو وہ دستیاب چیلنجز ہیں, جو موجود چیلنجز ہیں, کنفرنٹنگ چیلنجز ہیں, ان کو نمٹا جا سکے. اس لیے انشاءاللہ العزیز بہت جلد آپ کو منظرنامہ بدلتا ہوا دکھائی دے گا. میں کوئی ڈیٹ نہیں دیتا, لیکن میں یہ آخر میں کہنا چاہتا ہوں ہمارے دوست شیخ رشید وہ ڈیٹ دیتے رہے ہمیشہ, اور ان کی گمشدگی کا مسئلہ
ہائی کورٹ میں صداقت عباسی کی گمشدگی کا مسئلہ ہائی کورٹ میں اس دوران ایک جہاں سے اور بھی لوگوں کو جو مختلف لوگوں کو گم کیا گیا یا گم ہوئے وہ تو یہ اس کا موجودہ حکومت جواب دے. پاکستان زندہ باد.